शहर के उफक पर छाए बादलों से बूंदाबांदी, मुख्तलिफ इलाकों में रिमझिम। जौहर टाउन, कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में बारिश, कोट लखपत आउट टाउनशिप में भी रिमझिम हुई। हल्की हल्की ठंडी हवाएं भी चलने लगी। मौसम खुशगवार हो गया। आइंदा हफ्ते बारिशों का नया सिस्टम भी शहर में दाखिल होगा। 1 से 4 अप्रैल तक लाहौर में बारिश का इम्कान है। PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। शहर के उफक पर छाए बादल बरस पड़े। मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी। जौहर टाउन, कायद-ए-आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट में बारिश हुई। कोट लखपत और टाउनशिप में भी रिमझिम हुई। हल्की हल्की ठंडी हवाएं भी चलने लगी। मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते बारिशों का नया सिस्टम भी शहर में दाखिल होगा। DG PDM इरफान अली काठिया के मुताबिक तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट जारी कर दिया गया। शहरियों को आसमानी बिजली के दौरान खुले मुकामात से दूर रहने और महफूज जगहों पर रहने की हिदायत भी की गई है। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में PDMA की हेल्पलाइन हिदायत भी जारी की गई। पंजाब में तालीमी इदारे 1 अप्रैल से खुलेंगे। हफ्ते में 5 रोज तालीमी सरगर्मियां जारी रहेंगी। वजीर तालीम के मुताबिक 3 या 4 दिन तालीमी इदारे खोलने का निज़ाम नहीं चलेगा। पहली ता 7वीं जमात के नताइज 1 अप्रैल को जारी करने का हुक्म। तमाम स्कूल्स 31 मार्च तक रिजल्ट पेक्टा की वेबसाइट पर अपलोड करेंगे। पंजाब भर के तालीमी इदारे 1 अप्रैल से खुलेंगे। हफ्ते में 3 या 4 दिन तालीमी इदारे खोलने का कोई हाइब्रिड निज़ाम नहीं होगा। हफ्ते में 5 रोज तालीमी सरगर्मियां जारी रहेंगी। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने मैट्रिक के मुख्तलिफ इम्तिहानी सेंटर्स का अचानक दौरा किया, इंतजामात का जायजा लिया और इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दिया। इस मौका पर चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद भी हमरा थे। राना सिकंदर हयात ने बताया कि पंजाब भर के तालीमी इदारे 1 अप्रैल से खुलेंगे। हफ्ते में 3 या 4 दिन तालीमी इदारे खोलने का कोई हाइब्रिड निज़ाम नहीं होगा। हफ्ते में 5 रोज तालीमी सरगर्मियां जारी रहेंगी। ऑल ओपनिंग ऑन द फर्स्ट, कोई ऑनलाइन नहीं है, फर्स्ट को खुल रहे हैं और इन पर्सन जिस तरह नॉर्मल स्कूल्स होते हैं, एंड वी आर गोइंग 5 days a week। राना सिकंदर याद ने मजीद बताया कि 1 साल में तलबा को कम अज कम 180 दिन पढ़ाने के लिए तालीमी कैलेंडर में भी तब्दीली ला रहे हैं। 145 से 50 दिन मिल रहे हैं, बट जिस तरह आपने कहा, इस तरह हमने 2 हफ्ते स्मॉग के बचाए बिकॉज ऑफ एफिशिएंट पॉलिसीज ऑफ मैडम सीनियर मिनिस्टर। हाउएवर हम एकेडमिक कैलेंडर पे काम कर रहे हैं एंड आई एग्री विद यू, मिनिमम 180 डेज बच्चे को जरूर मिलने चाहिए। चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद ने बताया कि QR कोड और बायोमेट्रिक के जरिए उम्मीदवारों की शनाख्त की जा रही है। उम्मीदवार जवाबी शीट पर फूल बूटे बनाने पर वक्त जाया ना करें। तलबा को खूबसूरती नहीं, जहानत के नंबर्स मिलने हैं। इस साल हमने QR कोड के साथ साथ बायोमेट्रिक्स को इंट्रोड्यूस करवाया है। फेशियल रिकग्निशन जो है हार्ट सेंटर्स में, और फिर कंट्रोल रूम है जो हमारा लाहौर बोर्ड में है। अक्रॉस पंजाब 900 से ज़्यादा सेंटर्स ऐसे हैं जिसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके साथ ही साथ प्रैक्टिकल में जो एग्ज़ाम्स हैं उसकी रिफॉर्म्स के लिए ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पंजाब और वज़ीर तालीम पंजाब ने इस पे खसूसी तौर पे डायरेक्शंस दी। तो टास्क फोर्स ने ये किया कि इस साल से जो प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा उसको 2 हिस्सों में कर दिया। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड रिजवान नजीर ने बताया कि 256 इम्तिहानी सेंटर्स की CCTV कैमरों से मॉनिटरिंग की जा रही है। पहले पेपर में ऑनलाइन मॉनिटरिंग के जरिए नकल करने वाले 10 उम्मीदवारों को रंगे हाथों पकड़ा गया है। लाहौर बोर्ड का और पूरे जो HED का कंट्रोल रूम है, जहाँ से हम तमाम पंजाब के 9 बोर्ड्स की जो है मॉनिटरिंग कर रहे हैं, उसमें 246 सेक्टर ऐसे हैं जिनको हमने हार्डली सेंसिटिव, जो इस एरियाज़ में जहाँ पे हर साल बड़ी शिकायत आती थी कि वहाँ पे बूटी होती है या वहाँ पे इम्पर्सेशन के केस होते हैं, सर उनकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। इस वक्त हमारी जो टीम है अल्हम्दुलिल्लाह सुबह 9 बजे से पहले सारे तमाम स्कूल्स की, तमाम कॉलेजेस जहाँ पे सेंटर बने हुए हैं 246 अक्रॉस द पंजाब, उनको हमने लाइन पे लिया हुआ है। आप देखें बड़ी अच्छी इनकी व्यू आ रहा है और अभी तक हमने 10 केस पकड़े हुए हैं। पंजाब भर में मैट्रिक इम्तिहानात के बरवक्त आगाज के साथ तालीमी साल भी 1 अप्रैल से शुरू कर दिया जाएगा। नए तालीमी साल के लिए 70% मुफ्त दरसी कुतब की तरसील पंजाब भर के अजला में की जा चुकी है। कैमरामैन जाफर भट्टी के हमरा जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। लॉकडाउन से लोकल इंडस्ट्री मुश्किलात का शिकार होगी। हफ्ता और इतवार को शट डाउन करने से कारोबारी तबके को नुकसान होगा। वीकेंड पर लॉकडाउन दुरुस्त नहीं होगा। बेहतर है फिर सब कुछ बंद कर दिया जाए। साबिक वजीर SM तनवीर और रीजनल चेयरमैन एजाज हकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कामरान अरशद बोले, ज़्यादा टैक्स लेना है तो फिर वीकेंड बंद ना करें। चेयरमैन रेस्टोरेंट एसोसिएशन आमिर कुरैशी ने कहा, हुकूमत सब्सिडी दे। PCCI लाहौर में कारोबारी तबके से ताल्लुक रखने वाले अफराद की हुकूमत की जानिब से लगाए जाने वाले मतवक्के लॉकडाउन पर मीटिंग हुई। SM तनवीर ने कहा कि हुकूमत ताजिरों को रात 10 बजे कारोबार बंद करने का फैसला वापस ले और मईशत को मजबूत करने के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाए। राना तारिक महबूब ने ख्वाजा आसिफ को आड़े हाथों लिया, कहा कि ख्वाजा आसिफ चोर चोर की बात करते हैं, बिजली चोरी खत्म करना उनका काम था, मेरा नहीं। 10 बजे से पहले रिटेल बंद नहीं होती। देखें, हमने एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन करना है। अगर हम गवर्नेंस यूरोप वाली नहीं ला सकते ना,
تو دکانیں یورو والی بند نہیں ہو سکتی. دوسری بات خواجہ صاحب کے لیے, اگر آپ 40 سال اقتدار میں رہ کے بجلی چوری بند نہیں کروا سکے تو آپ کو پہلے استعفیٰ دینا چاہیے. اگر چوری ہو رہی ہے تو آپ کی وجہ سے ہو رہی ہے, میں چور نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لیے بھی میسج ہے کہ یہ صحیح وقت آ گیا ہے اپنے کاروباروں کو بڑھانے کا. بس گورنمنٹ سے یہاں ہی ریکویسٹ ہے کہ غلط فیصلہ نہ کریں. جتنا کل پینک ہوا, بے شک وہ فیک ہو, بے شک وہ ڈرافٹ ہو, اگر غلط ہے فیک ہے تو گورنمنٹ اس پہ ایکشن لے کہ بزنس کمیونٹی اتنا پینک کیوں ہوتی ہے, اس طرح کی فیک چیزیں آنا. جو فیک کام کر رہے ہیں اس کے خلاف FIR کاٹیں, اس کو بند کریں. ریجنل چیئرمین ذکی اجاز کا کہنا تھا کہ پورے پاکستان کو ہفتہ و اتوار کو شٹ ڈاؤن کا فیصلہ کیا جا رہا ہے. اس فیصلے سے کاروباری طبقے کو نقصان ہوگا. کیا آپ یہ چاہتے ہیں, کیا گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ آپ کی ایکسپورٹ کے آرڈر کینسل ہو جائے, آپ کے ٹیکس کی میں ریونیو کم ہو جائے؟ کیسے پاسبل ہے؟ تو میں نہیں سمجھتا کہ گورنمنٹ ایسا کوئی فیصلہ کرے گی. انشاءاللہ تعالی ہم گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے, اور اگر پاکستان کی معیشت چلے گی تو پاکستان چلے گا. تاجر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ہفتے اور اتوار کا لاک ڈاؤن اور جمعے کو تقریباً ہر شہر میں چھٹی ہوتی ہے اور دنوں میں تو 30% ریونیو آتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ جن ممالک میں جنگ ہے وہاں عوام و حکمران عیاشی کر رہے ہیں اور ہمارے ارد گرد صرف قیاس آرائیوں سے لاک ڈاؤن لگا رہے ہیں. کیمرہ مین زامن عباس کے ساتھ سعید احمد, سٹی 42. لاہور میں سمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم لانے کا فیصلہ. سسٹم کو یلو لائن کے روٹ پر آپریشنل کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ نے ٹاسک وزیر ٹرانسپورٹ کو تفویض کر دیا. سسٹم کو آپریشنل کرنے پر 6 سے 8 ارب روپے لاگت آئے گی. بلال اکبر کے مطابق سسٹم کو ٹھوکر چوک سے ہربنسپورہ تک آپریشنل کیا جائے گا. پنجاب حکومت نے لاہور میں سمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ کر لیا. سمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم کو یلو لائن کے روٹ پر آپریشنل کیا جائے گا. SRT سسٹم کو آپریشنل کرنے پر 6 سے 8 ارب کی لاگت آئے گی. وزیر اعلیٰ نے SRT سسٹم کو آپریشنل کا ٹاسک وزیر ٹرانسپورٹ کو سونپ دیا. SRT سسٹم کا روٹ 26 کلومیٹر پر مشتمل ہوگا. SRT سسٹم کو کینال روڈ پر ٹھوکر چوک سے ہربنسپورہ تک آپریشنل کیا جائے گا. کینال روڈ پر تقریباً 8 اسٹیشنز بنیں گے. سمارٹ ریپڈ ٹرانسپورٹ سسٹم کے لیے ریل کے 6 یونٹس آپریشنل ہوں گے. وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کا کہنا ہے کہ یومیہ 12,000 سے زائد مسافروں کو سفری سہولیات میسر آئے گی. SRT سسٹم کا ٹینڈر اوپن کر دیا گیا. یلو لائن کا بھی یہی روٹ ہے, تاہم SRT کو 1 ماہ میں آپریشنل کر دیں گے. کمرشل بینکوں میں سرکاری فنڈز رکھنے کی پالیسی میں نرمی کی بڑی ترمیم کی تجویز. پنجاب حکومت کا نجی بینکوں میں فنڈز رکھنے کے عمل کو وسعت دینے کا فیصلہ. پنجاب حکومت نے بار ایسوسیشنز کے لیے گرانٹ ان ایڈ کی مد میں پیش کی گئی سمری کو مسترد کر دیا ہے, جسے گرانٹ ان ایڈ پالیسی 2025 کے تحت جانچنے کے بعد منظور نہیں کیا گیا. کمرشل بینکوں میں سرکاری فنڈز رکھنے کی پالیسی میں نرمی کی بڑی ترمیم کی تجویز سامنے آ گئی. پنجاب حکومت نے نجی بینکوں میں فنڈز رکھنے کے عمل کو وسعت دینے کا فیصلہ کر لیا گیا. محکمہ خزانہ کی جانب سے پیش کردہ سمری کے مطابق پنجاب پروونشل کوآپریٹو بینک لمیٹڈ کو پہلی بار اس فریم ورک میں شامل کرنے کی منظوری مانگی گئی ہے. ریٹنگ کی شرط سے استثنا دینے کی تجویز دی گئی ہے, جبکہ اسپیشلائزڈ بینکوں پر عائد پابندی بھی ختم کی جائے گی. دوسری جانب پنجاب حکومت نے بار ایسوسیشنز کے لیے گرانٹ ان ایڈ کی مد میں پیش کی گئی سمری کو مسترد کر دیا ہے, جسے گرانٹ ان ایڈ پالیسی 2025 کے تحت جانچنے کے بعد منظور نہیں کیا گیا. ذرائع کے مطابق محکمہ قانون نے صوبے بھر کی بار ایسوسیشنز کے لیے 65 کروڑ 50 لاکھ روپے کی گرانٹ تجویز کی تھی. تاہم مختلف محکمانہ اعتراضات اور مالی اور انتظامی پہلوؤں پر تحفظات کے باعث یہ سمری منظور نہ ہو سکی. حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ محدود مالی وسائل اور ترجیحی اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس مرحلے پر ایسی گرانٹ کی منظوری ممکن نہیں تھی. لاہور کے انتظامی معاملات پر تقسیم سردخانے کی نظر. کمشنر اور ڈپٹی کمشنر آفس نے بھی معاملے پر چپ سادھ لی. محکمہ بورڈ آف ریونیو نے انتظامی معاملات سے متعلق رپورٹ مانگی. ابھی تک رپورٹ جمع نہ کروائی جا سکی. شہر کی تحصیلوں کے نام, آبادی, تھانوں کی تعداد مانگی گئی. لاہور کے انتظامی معاملات پر تقسیم کا معاملہ سردخانے کی نظر ہو گیا. کمشنر اور ڈپٹی کمشنر آفس نے بھی معاملات پر چپ سادھ لی. محکمہ بورڈ آف ریونیو نے انتظامی معاملات سے متعلق رپورٹ مانگی. رپورٹ طلب کرنے کے باوجود تاحال جمع نہ کروائی جا سکی. ذرائع
ذرائع کے مطابق متعدد یا دہانیوں کے باوجود تاحال رپورٹ بارے جواب نہ ملا۔ لاہور میں موجود تحصیلوں کے نام، آبادی، تھانوں کی تعداد مانگی گئی۔ لاہور میں تحصیلوں میں سرکاری اراضی سے متعلق رپورٹ کا کہا گیا۔ نقشے کے ذریعے موجودہ تجویز شدہ یونٹس کے حدود کو وضع کرنے کا کہا گیا۔ عمارتوں کی موجودگی، دفاتر، افسران کی رہائش سے متعلق رپورٹ مانگی گئی۔ تجاویز شدہ نئی یونٹس کے لیے سٹاف کی موجودگی سے متعلق تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ سرکاری کمپنیز کی جانب سے قوانین کے مسلسل خلاف ورزیوں نے گورننس پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ مالی شفافیت، کارکردگی اور سرمایہ کاروں کے اعتماد کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں۔ سرکاری کمپنیز کی جانب سے قوانین کے مسلسل خلاف ورزیوں نے گورننس پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے۔ سرکاری کمپنیز کی جانب سے سالانہ آڈٹ شدہ اکاؤنٹس اور ٹیکس ریٹرنز جمع نہ کروانے کا انکشاف سامنے آیا۔ مالی شفافیت، کارکردگی اور سرمایہ کاروں کے اعتماد کو شدید خطرات لاحق ہو گئے۔ کئی کمپنیز نے قانون کے مطابق سالانہ جنرل اجلاس بھی منعقد نہیں کیے۔ بعض اداروں میں چیف ایگزیکٹو آفیسر کی تعیناتی نہ ہونے سے کارکردگی اور فیصلہ سازی کا عمل متاثر ہو رہا ہے۔ آڈٹ شدہ مالیاتی گوشوارے جمع نہ ہونے سے خرد برد اور مالی بے ضابطوں کے خدشات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ متعدد کمپنیز کے بورڈز میں خواتین کی نمائندگی نہ ہونا کارپوریٹ گورننس اصولوں کی خلاف ورزی ہے۔ ماہرین کے مطابق ان مسلسل خلاف ورزیوں سے سرمایہ کاروں کے اعتماد کو شدید دھچکا پہنچ رہا ہے۔ مشرق وسطی کی صورتحال بدستور خراب، فلائٹ آپریشن پھر کٹائی میں پڑ گیا۔ آج مختلف ایئرپورٹ سے دو طرفہ 52 پروازیں منسوخ۔ لاہور ایئرپورٹ پر آپریشن میں دو طرفہ 18 پروازیں منسوخ کی گئیں۔ PIA، ایئر بلو، ایئر عربیہ، کویت، ایران ایئر، ایمریٹس سمیت دیگر ایئر لائنز کی فلائٹ شامل ہیں۔ مشرق وسطی کی صورتحال کے پیش نظر فلائٹ آپریشن پھر کھٹائی میں پڑ گیا۔ مشرق وسطی کے مختلف ایئرپورٹس کی دو طرفہ 52 پروازیں منسوخ کی گئیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر مشرق وسطی کی پروازوں کے آپریشن میں 18 پروازیں اڑان نہ بھر سکیں۔ منسوخ ہونے والی پروازوں میں PIA، ایئر بلو، ایئر عربیہ، کویت، ایران ایئر لائنز، عراقی ایئر، قطر ایمریٹس سمیت دیگر ایئر لائنز کی فلائٹس شامل ہیں۔ کراچی ایئرپورٹ سے دوحہ، کویت، بحرین، دبئی، ریاض کی 20، اسلام آباد ایئرپورٹ سے بحرین 2 پروازیں نہ اڑا سکی۔ پشاور ایئرپورٹ پر دوحہ، شارجہ، دبئی، ابوظہبی کی دو طرفہ 10 پروازیں، ملتان ایئرپورٹ سے 2 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ ایئرپورٹ ذرائع پاکستان سے 30 دن کے دوران منسوخ پروازوں کی تعداد 2406 ہو گئی۔ IG پنجاب نے 120 DSPs کے تبادلے کر دیے ہیں۔ مبشر احمد DSP آپریشن شادرہ تعینات، نوٹیفیکیشن جاری۔ محمد سرور کو DSP CRO لاہور تعینات کیا گیا۔ محمد ارحم کو ترقی دے کر DSP انویسٹیگیشن لاہور تعینات کیا گیا ہے۔ محمد زاہد نواز DSP آپریشنز DIC 3 منڈی بہاؤدین تعینات کیا گیا۔ DSP عادل سعید بٹ کو بٹالین 7 لاہور تعینات کیا گیا۔ DSP عبد الجنید خان کو TTIS 1 چنگ تعینات کیا گیا۔ محمد سلیم کو SDPO بھوانہ چنیور تعینات کیا گیا۔ عبد الواحد کو ADIG سیکیورٹی ڈویژن لاہور، جبکہ محسن مجید کو DSP ہیڈ کوارٹر گجرانوالہ تعینات کیا گیا ہے۔ اور ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتوں میں دن بھر ہونے والے اہم کیسز کی سماعتوں کا احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ہائی کورٹ میں پتنگ بازی کے متعلق متفرق درخواست پر سماعت۔ عدالت نے پسند تہوار ختم ہونے کے باوجود پتنگ بازی کے واقعات کے متعلق متفرق درخواست پر 21 اپریل کو رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے پتنگ بازی کے دوران درج مقدمات اور ضبط کیے گئے سامان کی تفصیلات بھی طلب کر لیں۔ جسٹس ملک اویس خالد نے جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی متفرق درخواست پر سماعت کی۔ سانحہ 9 مئی مغل پورہ میں پولیس کی گاڑیاں چلانے کا مقدمہ انسداد دہشت گردی۔ عدالت نے ٹرائل کی کارروائی 6 اپریل تک ملتوی کر دی۔ ATC ایڈمن جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ منشیات کیس میں گرفتار ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ ہائی کورٹ کا RPO گجرانوالہ خرم شہزاد کی رپورٹ پر عدم اطمینان کا اظہار۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر مفصل رپورٹ طلب کر لی۔ جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ گلوکار علی ظفر کا میشا شفیع کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ۔ عدالت نے میشا شفیع کے خلاف دعوے کے ریکارڈ کا جائزہ لینے کے لیے سماعت ملتوی کر دی۔ ریکارڈ کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ جاری کر دیا جائے گا۔ ایڈیشنل سیشن جج آصف حیات کی عدالت میں سماعت ہوئی۔ خاتون نے فیملی عدالت میں حق مہر میں اضافے کی درخواست دائر کر دی۔ درخواست گزار خاتون نے قانونی نقطہ اٹھایا کہ شادی سے طلاق تک بننے والے شوہر کے اثاثوں میں عورت حصے دار ہوتی ہے۔ متاثرہ خاتون نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بطور دلیل پیش کر دیا۔ اسمگلنگ میں ملوث گاڑیوں کو بحق کے سرکار ضبط کرنے کا معاملہ۔ ہائی کورٹ نے FBR کی جانب سے دائر اپیل پر گاڑی مالکان کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے FBR کی اپیل پر سماعت کی۔ کالعدم تنظیم کے مبینہ ارکان کے خلاف دھماکہ خیز بارودی مواد برآمدگی کیس۔ ملزمان کے وکلا کو CTD کے گواہان سے جرح کے لیے طلب کر لیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ ہوٹل کے لیے خریدی گئی پلاسٹک کی کرسیاں اور میز ناقص نکلنے کا کیس۔ صارف عدالت نے پلاسٹک شاپ رنگ محل کے مالک کے خلاف ڈگری جاری کر دی۔ عدالت نے دکاندار کو فوری کرسیاں تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔
आईजी पंजाब अब्दुल करीम से पुलिस मुलाजमिन और उनके अहले खाना की मुलाकात। आईजी पंजाब ने पुलिस मुलाजमिन फैमिलीज के मसाइल सुनी, फौरी रिलीफ के लिए अहकाम जारी किए। लेडी जूनियर क्लर्क नादिया अमानत की ट्रांसफर की दरख्वास्त पर एडिशनल आईजी पंजाब को ज़ेर गौर लाने की हिदायत भी जारी की है। ड्राइवर कांस्टेबल फारूक अहमद की अहलिया की सरकारी रिहाइश की दरख्वास्त पर CCPO लाहौर को रिलीफ फ्राहमी की हिदायत जारी की। हेड कांस्टेबल अख्तर रसूल की पी कैडर स्कीम के तहत प्रमोशन की दरख्वास्त पर एडिशनल आईजी पंजाब को ज़ेर गौर लाने की हिदायत भी जारी की है। ASI सईद हसन रजा की बेटी की दरख्वास्त पर DIG वेलफेयर एंड फाइनेंस को ज़रूरी कार्रवाई रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर शबीर अहमद की दरख्वास्त पर CCPO लाहौर को हिदायत भी जारी की हैं। चेयरमैन कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फरीद अहमद तारड़ ने लाहौर चैम्बर का दौरा किया। सदर लाहौर चैम्बर फ़हीम रहमान सहगल ने चेयरमैन का इस्तकबाल किया। चेयरमैन कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फरीद अहमद तारड़ ने कहा कि मुनसिफाना मुकाबला मजबूत माईशत की बुनियाद है। शफाफियत, मार्केट में बराबरी के मौक़े और कवानीन के मुकम्मल पाबंदी के जरिए इक़्तिसादी तरक्की हासिल की जा सकती है। सदर लाहौर चैम्बर फ़हीम रहमान सहगल ने कहा कि मजबूत मुकाबला जाती निज़ाम सनती तरक्की, सरमायाकारी के फ़रोग़ और सार्फिन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत ज़रूरी है। सेहतमंद मुकाबला बेहतर मायार की मसनूआत, मुनासिब कीमतों और सनती कारकर्दगी को बेहतर बनाना है। शुगर इंडस्ट्री की डी रेगुलेशन और इजाफी चीनी की एक्सपोर्ट का मामला। ऑल पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन के अहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इजाफी चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त और शुगर इंडस्ट्री को डी रेगुलेट करने का मुतालिबा कर दिया। पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन ज़का अशरफ चौधरी ने दीगर अहदेदारों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ज़का अशरफ ने कहा कि इस दफा क्रशिंग सीजन के अख्ताम पर चीनी का टोटल स्टॉक 80,71,000 टन तक पहुंच जाएगा, जबकि 13 माह की खपत तकरीबन 70,20,000 टन है। ज़का अशरफ ने कहा कि शुगर इंडस्ट्री पैदावारी लागत में इजाफे और चीनी के इजाफी ज़खायर बरकरार रखने के बायस शदीद नुकसान का सामना कर रही है। हुकूमत इजाफी चीनी मुल्की ज़र मुबादला के लिए एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दे। पैदावारी लागत में इजाफे और चीनी की इजाफी ज़खायर बरकरार रखने के बायस शदीद नुकसानात का सामना कर रही है। लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि जल्द अज जल्द चीनी की बरामद करने की इजाज़त दी जाए ताकि मुल्क के लिए कीमती ज़र मुबादला कमाया जा सके और शुगर इंडस्ट्री को फौरी तौर पर कम्प्लीटली रेगुलेट किया जाए। मोहम्मद रफीक ने कहा कि हुकूमत की बारहा यकीन दहानियों के बावजूद शुगर इंडस्ट्री को डी रेगुलेट नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में एथेनॉल ब्लेंडिंग पॉलिसी 2006 और 2009 में तश्कील दी गई थी और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की मनफी मुहिम के बायस एथेनॉल पॉलिसी को खत्म कर दिया गया। हम अपने बिजनेस पे फोकस करने की बजाय ना हमारा ज़्यादातर टाइम गवर्नमेंट के जाके बिजनेस समाजत करने में गुजर जाता है और वो हमारी बात नहीं मानते। और दिस इज द ओनली इंडस्ट्री विच इज बीइंग रेगुलेटेड इन पाकिस्तान। मुझे और कोई बता दें को रेगुलेटर। और राइस की देखें, राइस इतनी प्रोडक्शन 6 मिलियन टन होती है, 2 मिलियन रिक्वायरमेंट है, 4 मिलियन एक्सपोर्ट हो जाती है। अगर हमें भी इस तरह राइस की तरह ये हमें डी रेगुलेट कर देना, हम विद सेम एरिया अंडर कल्टिवेशन हम 50% प्रोडक्शन इंक्रीज करके देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन नॉर्थ जोन पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन चौधरी असलम, चीफ एग्जीक्यूटिव इत्तेहाद शुगर मिल्स मोहम्मद शकील, CEO फातिमा शुगर मिल्स फैसल अहमद मुख्तार, मोहम्मद अशरफ, अवैस भट्ट, अली अल्ताफ सलीम, इमरान अहमद, सुहेल शहजाद और दीगर भी मौजूद थे। कैमरा टीम के हमरा शहजाद खान अब्दाली, सिटी